बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आइनी बेंच ने जो हुकूमत की तरफ से और मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी की जानिब से रिव्यू की दरख्वास्तें दायर की गई हैं मखसूस नशिस्तों के मामले में, उसकी कार्रवाई आज शुरू हुई। एक तरह से बाज़ाब्ता तौर पे आज पहला दिन था कार्रवाई का, और हमारे सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वकील जनाब फैसल सिद्दीकी साहब ने बेंच की तश्कील पर एतराज़ात उठाए। उनकी जो एतराज़ात वाली दरख्वास्त थी उस पर आज कार्रवाई हुई है तकरीबन 1.5 घंटा, और मैं वाज़े कर दूं कि वो एतराज़ात हैं क्या, और ये अहम बात है। देखिए, हमारी अदालतें किसी कायदे और कानून के तहत चलती हैं। ये अदालतें कोई जरगा नहीं हैं, किसी दरख्त के नीचे बैठे हुए बुज़ुर्ग नहीं हैं जिन्होंने कोई फ़ैसला करना है अपनी किसी सोच के मुताबिक। इन अदालतों ने कानून के मुताबिक चलना है, कायदे के मुताबिक चलना है, उसूलों के मुताबिक चलना है। तो एक उसूल जो रिव्यू के हवाले से मुसल्लम है, सदियों से मुसल्लम है पूरी दुनिया में, वो ये है कि रिव्यू का मामला जो है कम अज़ कम उतने नंबरों पर मुश्तमिल बेंच सुनेगा जिसने पहले फ़ैसला किया था, जितने नंबर थे। अगर पहला बेंच 13 मेंबरान पर मुश्तमिल था तो रिव्यू का बेंच भी कम अज़ कम 13 मेंबरान पर मुश्तमिल होगा। अब हुआ यूँ कि जब इस मामले की पहली सुनवाई हुई, उस दिन जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी साहब ने यह फ़ैसला दिया कि ये ऐसा मामला है जिसमें सिरे से रिव्यू बनता ही नहीं है। जो फ़ैसला 12 जुलाई 2024 का है वो मुफस्सल फ़ैसला है। उस फ़ैसले के बाद कोई गुंजाइश नहीं है कि रिव्यू किया जाए, लिहाजा उन्होंने नोटिस भी जारी करने से इनकार कर दिया। उसके बाद ये किया गया कि बेंच की तश्कील 9 हुई और 13 मेंबर बेंच को 11 मेंबर बेंच में तब्दील कर दिया गया। तो फैसल सिद्दीकी साहब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जानिब से ये एतराज़ था कि रिव्यू पिटिशन कम अज़ कम 13 जजों ने सुननी है। ये नहीं हो सकता कि आप 11 मेंबरों पर मुश्तमिल बेंच के ज़रिए एक 13 मेंबर बेंच के फ़ैसले को रिव्यू करवाएं, उसको रद्द करवाएं या उसकी तौसीक करवाएं। कम अज़ कम 13 जज साहिबान पर मुश्तमिल रिव्यू बेंच ज़रूरी है। ये आइन का तकाज़ा है, आइनी कन्वेंशंस का तकाज़ा है। सदियों से जो उसूल तमाम दुनिया में माने गए हैं, जो हमारी सुप्रीम कोर्ट ने माजी में माने हैं, उनका तकाज़ा है कि 13 मेंबरान पर मुश्तमिल रिव्यू बेंच। अब यहाँ सूरत हाल इस वक्त ये है कि सुप्रीम कोर्ट में कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के 15 जज साहिबान हैं। ये मामला चूँकि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच आइनी बेंच ने सुनना है, तो इस मामले के लिए अगर 13 जज मुकर्रर किए जाने हैं तो वो इन्हीं 15 में से होंगे या 2 नए जज मुकर्रर किए जाएँ। अब इन 15 जज साहिबान की सूरत हाल ये है कि 2 जज साहिबान वो हैं जिन्होंने पेशावर हाई कोर्ट में फ़ैसला किया था। उसी फ़ैसले के ख़िलाफ़ अपील आई थी सुप्रीम कोर्ट में, जिस अपील में 12 जुलाई 2024 को हमारे हक़ में फ़ैसला हुआ। अब 15 में से अगर वो 2 जज साहिबान निकाल दिए जाएँ तो बाकी 13 जज रह जाते हैं। उन 13 में से जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी साहब को बेंच से अलहदा कर दिया गया है, लिहाजा ये 11 मेंबर बेंच रह गया है। हमारी इस्तदा ये है कि अब आप मामला वापस भेजिए। जो कमेटी है, जुडिशल कमीशन जो है, वो 2 मज़ीद जज साहिबान का तकर्रुर करे आइनी बेंच में। उनके तकर्रुर के बाद जब दोबारा 13 जज साहिबान मुयस्सर होंगे तो वो 13 जज साहिबान इस रिव्यू को सुन पाएंगे। तब तक ये रिव्यू की कार्रवाई आगे नहीं बढ़ सकती। ये इंतहाई अहम नुकता है। इसका फ़ैसला इस आइनी बेंच को इब्तदाई नुक्ते के तौर पे करना है कि क्या ये 11 मेंबर बेंच इस कार्रवाई को जारी रख सकता है या जारी नहीं रख सकता। हमारी इस्तदा है कि आपको पहले 2 नए जज साहिबान आइनी बेंच में मुकर्रर करने पड़ेंगे। उसके बाद ये आइनी बेंच जब 13 मेंबर बेंच बन जाएगा तब कार्रवाई शुरू होगी, तब सुनवाई हो सकेगी। तो इस मामले का फ़ैसला होना है इब्तदाई उज़्र के तौर पे। अगर ये मामला हमारे हक़ में होता है जिसकी हम तवक्को रखते हैं आइन, वो फ़ैसला ये था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन से बतौर जमात गैर आइनी गैर कानूनी तौर पे बाहर रखा गया। इलेक्शन कमीशन ने गैर आइनी फ़ैसले किए। उन फ़ैसलों की बुनियाद पे ये करार दिया गया कि PTI के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार आज़ाद उम्मीदवार तस्वुर होंगे, और उनको आज़ाद उम्मीदवार तस्वुर करके इलेक्शन कमीशन ने मखसूस नशस्तें PTI को देने से इनकार किया। और इसका नतीजा ये हुआ खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में
وہ جماعت جس کے پاس 3 یا 4 صوبائی نشستیں ہیں جیتی ہوئی، اس کو 10-12 مخصوص نشستیں جو ہیں وہ دے دی گئیں۔ تو یہ ایک مکمل طور پہ غیر نمائندہ پارلیمان، غیر نمائندہ صوبائی اسمبلی کا وجود جو ہے وہ حاصل کرنے کی کوشش کی گئی۔ ہمارا عذر یہ ہے کہ مخصوص نشستیں کوئی دین کی نشستیں نہیں ہیں، ان کا تعلق پاکستان کے عوام کے حقوق سے ہے۔ پاکستان کے عوام نے اگر پی ٹی آئی کو ووٹ دیا، جس کو 12 جولائی 2024 کی ججمنٹ میں مانا گیا کہ پہلے بیٹ کا سمبل چھیننا اور اس کے بعد اس بیٹ کے سمبل کو چھیننے کے نتیجے میں پی ٹی آئی کو الیکشن سے باہر کرنا اور یہ کہنا کہ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ امیدوار آزاد امیدوار ہے، یہ سب ایک غیر آئینی عمل تھا۔ 8 جج صاحبان نے 12 جولائی 2024 کو باشگاف الفاظ میں کہا کہ پاکستان کے عوام کا حق چھینا گیا ہے، جمہوریت پر حملہ کیا گیا ہے۔ جمہوریت کا تقاضا ہے کہ پی ٹی آئی کو تسلیم کیا جائے پارلیمانی جماعت کے طور پر، اور جب ہم پی ٹی آئی کو تسلیم کرتے ہیں بطور آئینی جماعت، اس کی 90 نشستیں بنتی ہیں یا 80 نشستیں بنتی ہیں، تو ان 80 نشستوں کے تناسب سے اس کو خواتین اور غیر مسلموں کی جو مخصوص نشستیں ہیں وہ دی جائیں گی۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو پی ٹی آئی اب بھی اور اس کے بعد بھی پارلیمان کی سب سے بڑی جماعت بن کے ابھرتی ہے، اور جو ان کی خواہش ہے کہ 27ویں ترمیم بھی کریں، 28ویں ترمیم بھی کریں، آئین کی روح پر مزید حملے کریں، وہ خواہش جو ہے تکمیل کرنا بہت مشکل ہو جائے گی۔ ان کو ایک بار پھر اغوا کاری کا سہارا لینا پڑے گا، لوگوں کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اٹھانا پڑے گا۔ تو ان کی خواہش یہ ہے کہ ایک بار تو یہ کر لیا انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کے وقت، اب یہ چاہتے ہیں کہ ہم سے مخصوص نشستیں لے کر ایک مصنوعی 2/3 اکثریت پیدا کرے پارلیمان میں، اور اس مصنوعی 2/3 اکثریت کے ذریعے 27ویں اور 28ویں ترمیم کرے، جس سے آئین میں جو بچا کچا میں کہوں گا انصاف کا عنصر ہے، شرافت کا عنصر ہے، اصولوں کا عنصر ہے، اس کو بھی خارج کر دیا جائے۔ تو یہ معاملہ پاکستان کی آئینی تاریخ اور آئینی مستقبل کے حوالے سے اہم ترین ہے، لہٰذا آج جو ہم نے عذر اٹھایا ہے یہ کوئی صرف عذر برائے عذر نہیں ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ جو پاکستان کے آئین کی جانب پیش قدمی ہے، جو حملہ پاکستان کے آئین پر کرنا مقصود ہے، اس حملے کو پسپا کیا جائے۔ آپ سب لوگ، ہم سب لوگ جو آج عدالت پہ موجود تھے، ایک تاریخی عمل کا حصہ ہیں۔ اس عمل کا نتیجہ کچھ بھی ہو، ہماری مزاحمت یاد رکھی جائے گی۔ ہم سب یہاں اس لیے کھڑے ہیں کہ آئین کی روح کو بچائیں، ہم اس لیے کھڑے ہیں کہ پاکستان کے عوام کے جمہوری حقوق کو بچائیں، پاکستان میں جمہوریت کی کچھ رمق باقی رہنے دیں، اس ملک میں قانون اور شرافت جو ہے اس کی کچھ رمق باقی رہے۔ یہ وہ جد و جہد ہے جو ہم کر رہے ہیں، یہ آپ کا ہمارا سب کا فرض ہے، ہم یہ فرض ادا کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ۔ سلمان اکرم ناظر صاحب، یہ بتائے گا کہ ایک بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ جو 39 نشستیں الیکشن کمیشن نے نوٹیفائی کیا پی ٹی آئی کے، صرف اس حد تک مخصوص نشستیں دی جائیں گی، اور جو جمال متوکیل صاحب کا نوٹ تھا وہ جو فارمولہ ہے وہ طے کیا جانا ہے کہ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ دیکھیں، یہ تو بیانیہ کچھ بھی بنا سکتی ہے نا، معاملہ یہ ہے کہ جب یہ عذر، ابتدائی عذر ٹھیک ہوتا ہے، ایک واقعتاً 13 ممبر بینچ کی تشکیل دے دی جاتی ہے، تو پھر ان معاملات کو دیکھیں گے کہ وہ جو فیصلہ ہو چکا، اس فیصلے کو صرف اس لیے رد نہیں کیا جا سکتا کہ آج کسی کی رائے کچھ اور ہے۔ ریویو کا مسلم اصول ہے کہ آپ کو چاہے پہلے فیصلے سے اختلاف بھی ہو، لیکن آپ نے اس فیصلے اہم ترین ہے، لہٰذا آج جو ہم نے عذر اٹھایا ہے یہ کوئی صرف عذر برائے عذر نہیں ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ جو پاکستان کے آئین کی جانب پیش قدمی ہے، جو حملہ پاکستان کے آئین پر کرنا مقصود ہے، اس حملے کو پسپا کیا جائے۔ آپ سب لوگ، ہم سب لوگ جو آج عدالت پہ موجود تھے، ایک تاریخی عمل کا حصہ ہیں۔ اس عمل کا نتیجہ کچھ بھی ہو، ہماری مزاحمت یاد رکھی جائے گی۔ ہم سب یہاں اس لیے کھڑے ہیں کہ آئین کی روح کو بچائیں، ہم اس لیے کھڑے ہیں کہ پاکستان کے عوام کے جمہوری حقوق کو بچائیں، پاکستان میں جمہوریت کی کچھ رمق باقی رہنے دیں، اس ملک میں قانون اور شرافت جو ہے اس کی کچھ رمق باقی رہے۔ یہ وہ جد و جہد ہے جو ہم کر رہے ہیں، یہ آپ کا ہمارا سب کا فرض ہے، ہم یہ فرض ادا کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ۔ سلمان اکرم ناظر صاحب، یہ بتائے گا کہ ایک بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ جو 39 نشستیں الیکشن کمیشن نے نوٹیفائی کیا پی ٹی آئی کے، صرف اس حد تک مخصوص نشستیں دی جائیں گی، اور جو جمال متوکیل صاحب کا نوٹ تھا وہ جو فارمولہ ہے وہ طے کیا جانا ہے کہ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ دیکھیں، یہ تو بیانیہ کچھ بھی بنا سکتی ہے نا، معاملہ یہ ہے کہ جب یہ عذر، ابتدائی عذر ٹھیک ہوتا ہے،
ایک واقعتاً 13 ممبر بینچ کی تشکیل دے دی جاتی ہے تو پھر ان معاملات کو دیکھیں گے کہ وہ جو فیصلہ ہو چکا اس فیصلے کو صرف اس لیے رد نہیں کیا جا سکتا کہ آج کسی کی رائے کچھ اور ہے. ریویو کا مسلم اصول ہے کہ آپ کو چاہے پہلے فیصلے سے اختلاف بھی ہو لیکن آپ نے اس فیصلے کو ماننا ہے, اس پہ اطلاق کرانا ہے, ما سوائے یہ کہ 2-3 بڑے مخصوص نوعیت کے گراؤنڈ ہیں, مخصوص نوعیت کے عذر ہیں, اس قسم کے عذر کی بنیاد پر وہ فیصلہ ایسا ہو کہ اس کو آپ کالعدم قرار دے سکیں. تو ہماری نظر میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. 8 ممبر بینچ نے تمام واقعات کو بغور دیکھا, تمام قانونی حوالوں کو دیکھا, قانونی شکوں کو دیکھا, آئین کو دیکھا اور ایک فیصلہ دے دیا ہے. اب کسی بینچ کی یہ ثوابدید نہیں ہے کہ اس فیصلے کو تبدیل کرے کیونکہ انہیں وہ فیصلہ پسند نہیں ہے یا کوئی اور مقصد حاصل کرنا اب مقصود ہے. تو ہم یہ جنگ لڑتے رہیں گے. ہم اصول کی جنگ لڑ رہے ہیں, آئین کی جنگ لڑ رہے ہیں. کیا انہوں نے سوچا ہے منصوبہ سازوں نے ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں ہے. ہم نے بات آئین اور اصول کی کرنی ہے. بہت شکریہ. کمل شوذب صاحبہ کچھ بات